بہادر جوانوں پر فخر ہے، اس لیے میں نے آئی جی پنجاب کا چارج سنبھالتے ہی فوری طور پر حکومت پنجاب سے درخواست کی ہے کہ فورس کے رسک الاؤنس میں اضافہ کیا جائے، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ پولیس فورس کا ہر جوان موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اپنی ڈیوٹی سر انجام دیتا ہے۔ میں شہدا کے خاندانوں کو یقین دلاتا ہوں کہ ان کے مسائل میرے ذاتی مسائل ہیں اور انہیں حل کرنے کے لیے میں ہر ممکن حد تک کوشش کرتا رہوں گا۔